बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। देखती आंखों और सुनते कानों को अस्सलाम वालेकुम। बहनों, भाइयों और बुजुर्गों, आज की हम इस इस्लामी हुक्मरानों की मालूमाती वीडियोस में हम सुल्तान अलप अरसलान की बाज़ंतीनी सुल्तनत के खिलाफ फौजी मुहिम की तारीखी अहमियत को बयान कर रहे हैं। हम सुल्तान अलप अरसलान की तरफ से इस्तेमाल किए गए हथकंडों, लड़ी जाने वाली अहम लड़ाइयों और हतमी नताइज को बयान करते हैं जिन्होंने खित्ते की सियासी मंजरनामे को नई शक्ल दी। बराए करम हमारे साथ रहें, वीडियो को आखिर तक मुकम्मल देखें क्योंकि हम इस अहम तनाज़ा के मज़मरात और दोनों सुल्तनतों पर इसके देरपा असरात को बयान कर रहे हैं। तो दोस्तों, 1068 में शाम में फातमियों से लड़ने के लिए रास्ते में अलप अरसलान ने बाज़ंतीनी सुल्तनत पर हमला किया। शहंशाह रोमोनास चहारम जाती तौर पर कमांड संभालते हुए कलिसिया में हमला आवरों से मिला। 3 मुश्किल मुहिमात में तुर्कों की तफसील से शिकस्त हुई और 1070 में फरात के पार चले गए। पहली 2 मुहिमात खुद शहंशाह ने चलाई, जबकि तीसरी की हिदायतकारी शहंशाह मैनुअस के चचा मैनुअल कोमोनस ने की। इस दौरान अरसलान हलब के अमीर राशिदुल दौला महमूद की बैत हासिल की। 1071 में रोमांस ने दोबारा मैदान संभाला और मुमकिन तौर पर 30,000 मर्दों के साथ आर्मीनिया की तरफ पेशकदमी की, जिसमें क्यूमन तुर्कों के दस्ते के साथ साथ फ्रैंक और नॉर्मे के दस्ते भी शामिल थे। अरसल डी बायोल के मतहत थे अलप अरसलान, जिसने फातमियों से लड़ने के लिए अपनी फौजें जुनूब की तरफ मुंतकिल की थी, बाज़ंतीनियों से मिलने के लिए तेजी से पलट गए। अलप अरसलान ने अपनी फौज का कंट्रोल अपने ख्वाजा सिरा गुलाम जनरल तरनजीज के हवाले कर दिया। उसे हुक्म दिया कि जीत जाए या सर कलम कर दिया जाए। तनजीमियों ने जाल बचाकर और घात लगाकर जंग की तैयारी की। सल्जूक और बाज़ंतीनी फौजें जुमा 26 अगस्त 1071 को वान झील की शिमाल में दरिया मुराद पर मंजरकर में मिली, जिससे मंजरकर की लड़ाई शुरू हुई। बाज़ंतीनी फौज में शामिल कुमान के किराए के फौजी फौरन तुर्कों की तरफ चले गए। यह देखकर मगरबी किराए के फौजियों ने के बाद में मैदान जंग में छोड़ दिया। बिल्कुल दुरुस्त होने के लिए रोमांस का सौतेला बेटा जनरल एंड्रोपडास डोकास ने रोमांस को धोखा दिया, जिसने इसे मुर्दा करार दिया और एक नाजुक लम्हे में बाज़ंतीनी फौज के एक बड़े हिस्से के साथ निकल गया। बाज़ंतीनियों को मुकम्मल शिकस्त दी गई। अलप अरसलान मज़गरट की जंग के बाद शहंशाह रोमानोस चहारम की तज़लील करते हुए 16वीं सदी के सच्चे फ्रांसीसी तर्जमे से शहंशाह रोमानस खुद जंग में पकड़े गए और अलप अरसलान के सामने पेश हुए। रवायत है कि रूमी शहंशाह को देखकर सुल्तान ने अपने तख्त से छलांग लगाई, रोमानोस को जमीन को चूमने का हुक्म दिया और इसकी गर्दन पर कदम रखा। इसने बार बार शहंशाह को बुरा भला कहा, बशमूल इसके सफीरों और अमन की पेशकशों को ठुकराना। रोमांस ने तौबा नहीं की, इस बात पर जोर दिया कि इसने सिर्फ वही किया जो एक आदमी के लिए मुमकिन था और जो बादशाहों के लिए लाजिम है, और मैं किसी भी चीज में कोताही नहीं करता, लेकिन खुदा ने अपनी मर्जी पूरी कर दिया और अब जो चाहो करो और तर्क करो। अल्जामात मुबीना तौर पर रोमांस को बहुत मामूली मारने के लिए करार देते हुए अरसलान ने फिर इसे अपने आदमी के कैदी को बेचने के लिए कैंप में ले जाया गया। सोल्जूकी सिपाहियों ने शुरू में शहंशाह को खरीदने पर कोई रकम खर्च करने से इनकार कर दिया
یہاں تک کہ ایک آدمی نے اس کے لیے کتے کا سودا کر لیا۔ اس کے بعد رومانس کا امتحان لینے کی خواہش رکھتے ہوئے الپ ارسلان نے رومانس سے پوچھا کہ اگر ان کے حالات بدل گئے اور ارسلان کو بازنطینیوں نے قید کر دیا تو وہ کیا کرے گا؟ رومانس نے دو ٹوک جواب دیا، بدترین۔ اس کی ایمانداری نے ارسلان کو متاثر کیا، جس نے پھر رومانس کو زندگی کو بچانے کا فیصلہ کیا اور اس کے بدلے اسے اپنے وطن واپس لوٹانے کا فیصلہ کیا۔ تاوان پر راضی ہوئے کے بعد الپ ارسلان نے رومانوس کو ایک ترک محافظ کے ساتھ قسطنطنیہ بھیج دیا، جس میں ذلیل شہنشاہ کے اوپر ایک بینرز تھا جس پر لکھا تھا اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے رسول ہیں۔ الپ ارسلان کی وجہ سے رومانوس کو 2 محاذ جنگ سے بچنے کا امکان تھا۔ فاطمی اس عرصے کے دوران سلجوق کے علاقے پر تباہ کن حملے کر رہے تھے۔ سلطان ارسلان کو شاید یہ خدشہ تھا کہ رومی شہنشاہ کو پھانسی دینے سے بازنطینیوں کے ساتھ اس کا تنازع بڑھ سکتا ہے۔ رومانوس نے خود سلطان سے کہا تھا کہ مجھے مارنے سے آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ بازنطینی شہنشاہ رومانوس چہارم کی موت کی خبر سننے کے بعد سلطان الپ ارسلان نے عہد کیا بازنطینی قوم کا کوئی خدا نہیں ہے، اس لیے آج کے دن فارس اور بازنطینیوں کی طرف سے اٹھائے گئے امن اور دوستی کے حلف کو منسوخ کر دیا گیا ہے۔ ان تمام لوگوں پر تلوار چلائیں جو صلیب کی تعلیم کرتے ہیں اور عیسائیوں کی تمام زمینیں غلام کر دی جائیں۔ الپ ارسلان، سلطان الپ ارسلان اور اس کے جانشین ملک شاہ نے ترک قبائل پر زور دیا کہ وہ اناطولیہ پر حملہ کریں اور اسے آباد کریں، جہاں وہ نہ صرف سلجوق سلطنت کے مسئلہ بنیں گے بلکہ اس کے علاقے کو مزید وسعت دیں گے۔ سلطان الپ ارسلان نے ترکوں کو اس طرح حکم دیا، اب سے تم سب شیر کے بچوں اور عقاب کی جوانوں کی من بنو، دن رات دیہی علاقوں میں دوڑتے رہو، عیسائیوں کو مارو اور رومی قوم پر کوئی رحم نہ کرو۔ سلطان الپ ارسلان کی فتویٰ نے مغربی ایشیا میں توازن کو مکمل طور پر سلجوق ترکوں اور سنی مسلمانوں کے حق میں بدل دیا، جبکہ بازنطینی سلطنت کو مزید 4 صدیوں تک جاری رہنا تھا۔ منسکرٹ کی فتح نے اناطولیہ میں ترک عروج کے آغاز کا اشارہ دیا۔ منسکرٹ کی فتح ترکوں میں اس قدر مقبول ہوئی کہ بعد میں اناطولیہ کے ہر معزز خاندان نے دعویٰ کیا کہ ان کا ایک آبا و اجداد تھا جس نے اس دن لڑائی کی تھی۔ تو دوستو، الپ ارسلان کی طاقت فوجی دائرے میں تھی، گھریلو معاملات اس کے قابل وزیر، نظام الملک انتظامی تنظیم کے بانی کے ذریعے سنبھالے جاتے تھے۔ جس نے الپ ارسلان اور اس کے بیٹے ملک شاہ کے دور میں سلطنت کی خصوصیت اور مضبوطی کی تھی، فوجی اقتاص جو سلجوق شہزادوں کے ذریعے انتظام تھے کو فوجوں کی مدد فراہم کرنے اور خانہ بدوش ترکوں کو اناطولیہ کے ذریعے منظر نامے میں جگہ دینے کے لیے قائم کیا گیا تھا۔ اس قسم کے فوجی جاگیر نے خانہ بدوش ترکوں کو سلجوق کے دائرے میں بیٹھے ہوئے فارسیوں، ترکوں اور دیگر قائم شدہ ثقافتوں کے وسائل کو اپنی طرف متوجہ کرنے کے قابل بنایا اور الپ ارسلان کو اپنے سپاہیوں کو ادا کرنے کے لیے فتح سے خراج تحسین پر انحصار کیے بغیر ایک بڑی کھڑی فوج کو کھڑا کرنے کی اجازت دی۔ اس کے پاس نہ صرف اپنی فوج کو برقرار رکھنے کے لیے اپنی رعایا سے کافی خوراک تھی، بلکہ تاجروں سے وصول کیے جانے میں ٹیکس اس کے خزانے میں اس کی مسلسل جنگوں کو فنڈ دینے کے لیے کافی تھے۔ سلمان بن تلامش ارسلان کے تخت کے دعوے دار کا بیٹا تھا۔ اس شمالی مغربی صوبوں کا گورنر مقرر کیا گیا، اسے اناطولیہ پر حملہ مکمل کرنے کی ذمہ داری سونپی گئی۔ اس انتخاب کی وضاحت صرف ابن حتیر کے الپ ارسلان اور قتلمش کے درمیان لڑائی کے بیان سے ہی کی جا سکتی ہے، جس میں وہ لکھتے ہیں کہ سلطان الپ ارسلان مؤخراً ذکر کی موت پر رویا اور اپنے رشتہ دار کے کھو جانے پر بہت سوگ منایا۔ تو بہنوں، بھائیوں، دوستوں اور بزرگوں،
کل ہم اسی وقت انشاءاللہ تعالی بیان کریں گے کہ سلطان ارسلان کی جسمانی صورت اور شخصیت کیسی تھی۔ تو دوستو کل تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔